अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है अल्लाह ताला के फजल व करम से आप सब ठीक ठाक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो व्यूवर्स, ये 2-3 पार्सल आए हुए थे और कुछ हम लोगों ने शॉपिंग की हुई थी, तो ये आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। तो बहुत दिनों से कोशिश कर रही थी वीडियो बनाने की, आप लोगों के साथ शेयर करने की, लेकिन टाइम नहीं मिल रहा था। तो आज चलो टाइम मिल गया, तो इसलिए मैंने सोचा कि शेयर करती हूँ और साथ में कुछ बातें भी हो जाएंगी और साथ में ये चीज़ें भी शेयर हो जाएंगी। तो चलिए बारी बारी पार्सल खोलती हूँ और क्या क्या मंगवाया हुआ है ये भी दिखाती हूँ और इनकी क्या प्राइस है ये भी बताती हूँ। तो ये है जी बेटी की हुडी, क्योंकि सर्दी यहाँ पे ज़्यादातर सर्दी होती है, तो गर्मियों के मौसम में चलो सर्दी थोड़ी कम हो जाती है, लेकिन जब सर्दियों का मौसम होता है तो फिर तो सर्दी कुछ ज़्यादा ही होती है। तो ये मंगवाई है बेटी के लिए। वैसे तो उनके पास 2-3 थी, उनको ज़रूरत नहीं थी, ना ही बेटे को ना ही बेटी को, लेकिन मेरे हस्बैंड को जो चीज़ पसंद आ जाती है, ख़ासकर कपड़े, जूते और बर्तन, इन चीज़ों पे उनकी नज़र होती है जिधर भी जाएं। तो जो भी कपड़ा उनको पसंद आ गया, चाहे वो महंगा है सस्ता है, वो उन्होंने ख़रीदना ही ख़रीदना। अब ये देखें, छोटा सा है और 18 पाउंड का है, तो उनको पसंद था तो उन्होंने लेना था तो उन्होंने ऑर्डर कर लिया। और ये है जी शीन का पार्सल। शीन की जो चीज़ें होती हैं ना, वो मेरे ख्याल से सबसे बेस्ट होती हैं, क्योंकि यहाँ पे बच्चों ने पहननी भी 2-3 दफ़ा ही होती हैं और उनकी इतनी प्राइस भी नहीं होती, तो बंदे को इतना दुख नहीं होता, चले 2-3 दफ़ा पहन ली और फिर वैसे ही छोटी हो जाती हैं बच्चों के जो कपड़े हैं, जूते हैं, जो भी है। तो जो M&S है वो वहाँ से चीज़ें जो है महंगी मिलती हैं, नेक्स्ट डे महंगी मिलती हैं, तो मेरे ख्याल से शीन सबसे बेस्ट है। ये भी शीन का पार्सल है जी। ये बेटी की जर्सी है, वाइट कलर की है, रेड कलर की, इसमें लव हार्ट बने हुए हैं, बहुत ही प्यारी है, नाइस ही है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि वो बेचारी पहनेगी कब। अब 5 दिन उन्होंने स्कूल जाना होता है और 2 दिन उनको छुट्टी होती है, तो 3 बजे वापस आती है, 4:30 बजे शाम हो जाती है, तो 1 घंटा उसके पास 1.5 घंटा होता है। तो जब वो स्कूल से वापस आती है तो मैं उसको रात वाले कपड़े पहना देती हूँ। मैं कहती हूँ कि अब 1.5 घंटा इसको घर वाले पहनाऊँगी, फिर बाद में रात वाले पहनने के लिए इसको चेंज करवाना पड़ेगा, तो मैं तो फिर यही काम करती रहूँगी। तो फिर मैं अपना काम ख़त्म करने के लिए उसको शाम के जो कपड़े हैं वो ही पहना देती हूँ। ये जो जर्सी है, जंपर है, ये मुझे बहुत पसंद आया था। इसमें जो फूल बने हुए हैं सामने, बहुत ही प्यारे लग रहे थे, और अगर इसको उन्होंने पॉकेट भी लगाई होती तो फिर तो क्या ही बात थी। चलें जी, अब बारी आ गई है मेरी। मुझे भी ना किसी जर्सी की ज़रूरत है, ना ही किसी कोट की ज़रूरत है, लेकिन ये हस्बैंड को मेट लाइन से पसंद आ गया था, तो उन्होंने कहा कि ये लेना ही लेना है, सभी ने पहने होते हैं, तो ये न्यू डिज़ाइन है तो ले लो। मैंने कहा चलो, फ़जूल खर्ची करने के हिसाब से मैं कम फ़जूल खर्च हूँ और हस्बैंड जो है वो ज़्यादा फ़जूल खर्च हैं। वो कोई चीज़ नहीं भी ज़रूरत होती तो उनको अच्छी लग गई है तो उन्होंने लेनी लेनी है, चाहे सेल लगी हुई है चाहे नहीं सेल। वैसे आम तौर पे यही होता है कि हम लोगों ने कभी भी ये नहीं किया कि सेल लगी हुई है तो वहाँ से ले लें, या फलां दिन सेल लगनी है तो तब जाके लें। वैसे इस तरह सोचना चाहिए, क्योंकि इतनी मेहनत से हम पैसे कमाते हैं, तो उनको फ़जूल में खर्च तो नहीं करना चाहिए। और ये बिल्कुल ही फ़जूल खर्ची। एक और आपको दिखाती हूँ, ये बॉल हैं, ये उनको पसंद आ गए थे, मुझे दिखा रहे थे तो मैंने सोचा कि वैसे ही दिखा रहे हैं, लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि उन्होंने ऑर्डर किए हैं। अगर मुझे पता होता तो मैं उस वक़्त शोर मचाती, तो नहीं आने थे। ये डिब्बे भी दिखा रहे थे मुझे फ़ोन पे, लेकिन मैंने सोचा कि वैसे ही दिखा रहे हैं कि ये लगे हुए हैं। अब ये जो डिब्बे हैं, ना तो हमने इनको फ्रिज में रखना है और ना ही ये बाहर काम करने जाते हैं कि मैं एक में रायता डाल दूँ, एक में जो है सालन डाल दूँ, एक में चावल डाल दूँ, या फिर एक में रोटी डाल दूँ, सालन डाल दूँ, सलाद डाल दूँ, तो ये फिर हमारे किस काम के हैं। ये भी बिल्कुल फ़जूल है। जब आए थे तो मैंने शोर मचाया था कि ये आपने क्यों मंगवाए हैं।
تو کہتے ہیں کہ میں نے اسی لیے نہیں بتایا تھا کہ میں منگوا رہا ہوں، میں صرف دکھائے تھے آپ کو کہ یہ والے ڈبے بہت نائس مجھے لگ رہے ہیں بھی چھوٹے چھوٹے، اب ان کو بندہ کیا کرے گا، یہ ویسے ادھر ہی پڑے رہیں گے۔ میرا یہ ہے کہ میں وہ چیز کوشش کرتی ہوں لینے کی جو ہم نے استعمال کرنی ہے، جو ہم نے استعمال نہیں کرنی وہ نہیں لینی۔ تو ہسبینڈ جو ہیں وہ جس چیز پہ ان کا دل آ جائے، چاہے انہوں نے استعمال کرنی ہے یا نہیں کرنی، ان کو اچھی لگ رہی ہے تو انہوں نے خریدنی ہے، کوئی اس کی پرائس نہیں دیکھنی کہ مہنگی ہے سستی ہے، بس خریدنی ہے تو خریدنی ہے۔ اور یہ شیمپو وغیرہ ہے، ٹوتھ پیسٹ ہے، برش ہے، یہ چیزیں ہم اس دن لے کے آئے تھے۔ چلیں جی، اب یہ ساری چیزیں تو آپ کو میں نے دکھا دی ہیں، اب یہ جو گند ہے یہ صاف کرتی ہوں، یہ بھی نیچے لے کے جانا پڑے گا کیونکہ میں اوپر لے کے آئی ہوں ویڈیو بنانے کے لیے، اور جو بچوں کے جمپر وغیرہ ہیں یہ ان کے ڈرو میں لگا دوں گی۔ جی تو ابھی 3 بجے کا ٹائم تھا اور میں جا رہی تھی بیٹی کو لینے، اور میں نے سامنے دیکھا تو رینبو بنی ہوئی تھی، تو میں نے سوچا کہ چلو اس کی ویڈیو بنا لیتی ہوں، تو بیٹی کو دکھاؤں گی، وہ خوش ہو جائے گی کیونکہ وہ اس طرح کی چیزیں دیکھتی ہے نا تو پھر وہ خوش ہوتی ہے۔ جی تو ابھی ہم کہاں جا رہے ہیں؟ ابھی ہم جا رہے ہیں آزدہ، کیونکہ کچھ سامان چاہیے تھا کھانے پینے کا، اور کوئی 1-2 چیز چاہیے تھی تو وہ لینی تھی، تو اس لیے ہسبینڈ جا رہے تھے تو ہمیں کہتے ہیں کہ آپ لوگ بھی ساتھ چلو، تو ہم نے سوچا کہ ہم نے گھر بیٹھ کے کیا کرنا ہے، چلیں بچے بھی رائڈ لے لیں گے، خوش ہو جائیں گے، اور ہم بھی جو ہے انجوائے کر لیں گے، گھر بیٹھ کے بورڈ ہی ہونا ہے۔ تو ابھی ہم جا رہے ہیں۔ اچھا، ایک مزے کی بات یہاں پہ رہنے کی یہ ہے کہ یہاں پہ ہر کسی کے گھر میں گاڑی ہوتی ہے، جیسے ہمارے پاکستان میں ہم لوگوں کے گھر میں اور کچھ ہو نہ ہو موٹر سائیکل لازمی ہوتا ہے، جتنے بندے ہوں اتنے موٹر سائیکل کھڑے ہوتے ہیں۔ تو یہاں پہ کوئی 5 یا اس سے بھی کم % لوگ ہوں گے جن کے پاس گاڑی نہیں ہوتی، ویسے ہر گھر میں جتنے لوگ ہیں سب کے پاس اپنی اپنی گاڑی ہوتی ہے۔ تو کیونکہ یہاں پہ ایک دوسرے کی گاڑی بندہ ڈرائیو نہیں کر سکتا اگر اس کی انشورنس نہیں ہوئی ہوتی تو جب دل کرتا ہے، جس کا دل کرتا ہے جہاں مرضی جائے، کوئی کسی کو دیکھ کے یہ نہیں کہتا کہ ابے تو کہاں سے آ رہا ہے، کدھر گیا تھا، کیوں گیا تھا، کیا ہے کیا نہیں، جس نے جدھر جانا ہے اپنی مرضی سے گھومنا پھرنا ہے، کوئی روک ٹوک نہیں ہے۔ تو ابھی ہم جی اندر آ گئے ہیں، اور ہمارا کام یہی ہوتا ہے کہ ہم برتنوں والے سیکشن میں جائیں تو ہر چیز کو جو ہے وہ ہاتھ لگا کے میرے ہسبینڈ نے دیکھنا ہوتا ہے، اس کو فیل کرنا ہوتا ہے، اپنا جو ہے نا دل اچھی طرح سے خوش کر کے جانا ہوتا ہے۔ تو جس چیز کو بھی ہاتھ لگاتے ہیں میں یہی کہتی ہوں نہیں اس کی ہمیں ضرورت نہیں ہے، ابھی ضرورت نہیں ہے، دیکھ لیں آپ، لیکن ہم نے لینی نہیں ہے۔ جب میں ساتھ ہوتی ہوں تو کچھ بھی نہیں لینے دیتی، ہاں اگر کوئی چیز واقعی ہمیں چاہیے ہو تو پھر میں لیتی ہوں، تو اگر اکیلے جائیں تو پھر کوئی نہ کوئی ناغ آ ہی جاتا ہے گھر میں۔ ابھی یہاں سے ہم نے لیے تھے گلاس، کیونکہ گلاس چاہیے تھے ہمیں، تو میں نے سوچا کہ ہاں ٹھیک ہے گلاس لے لیں، تو کہتے ہیں شکر ہے کوئی ایک چیز تو لینے دی ہے۔ تو یہاں پہ شاپنگ ہم نے کر لی تھی جو خریدنا تھا، تو ویٹ کر رہے تھے بس کہ ہماری باری آئے اور ہم کاؤنٹر پہ جائیں اور جا کے جو چیزیں خریدی ہیں ان کے پیسے دیں اور پھر واپس گھر۔ جی تو ابھی ہم لوگ آ گئے تھے گھر، اور شام کا ٹائم ہو گیا تھا، اور یہاں پہ میں بنا رہی ہوں چکن کباب، چکن ویجیٹیبل کباب تو یہ بہت ہی مزے کے بنتے ہیں۔ اگر آپ کے گھر میں بچے جو ہیں وہ سبزیاں نہیں کھاتے تو آپ اس طرح چکن کا جو قیمہ ہے اس میں شامل کر کے ان کو کباب بنا کے کھلا سکتے ہیں، ان کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ وہ چکن کے کباب کھا رہے ہیں یا سبزیوں کے کھا رہے ہیں۔ تھوڑا سا چکن ڈالیں، اور جتنا چکن ڈالنا ہے آپ نے اتنی سبزیاں بھی شامل کر لیں، بہت ہی مزے کے بنتے ہیں۔ کسی دن میں یہ جو کباب ہیں ان کی پوری ریسپی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی، اور بن بھی بڑی آسانی سے جاتے ہیں، زیادہ محنت بھی نہیں کرنی پڑتی۔ بس اس طرح سے آپ نے قیمہ لینا ہے، اس کا بول بنانا ہے، اور ایک پلاسٹک کی شیٹ لے لینی ہے، تو اس کے اوپر میں تھوڑا سا پانی لگاتی ہوں، بول رکھتی ہوں اور پلیٹ سے پریس کرتی ہوں، تو فٹافٹ یہ دیکھیں جی کباب تیار ہو جائے گا۔ یوں کیا اور آپ کا کباب ریڈی، اٹھائیں اور آرام سے ہلکے ہاتھ سے آئل میں ڈالتے جائیں۔ یہ دیکھیں، اس میں نے ڈالی ہوئی ہے گاجر، بروکلی،
اور آلو اور موٹی مرچ جسے شملہ مرچ بولتے ہیں، اور دیکھ لیں کہیں سے بھی آپ کو پتہ نہیں چل رہا کہ یہ چیزیں ڈالی ہوئی ہیں۔ جی تو کباب ہمارے بن گیا اور ہم نے کھا پی لیا، اور بچے کہہ رہے تھے کہ ہم نے پھپھو کے گھر جانا ہے، تو ابھی 6 بجے کا ٹائم تھا اور ایسے لگ رہا تھا جیسے آدھی رات ہو گئی ہے۔ تو ابھی ہم جائیں گے ان کو پھپھو کے گھر لے کے، تھوڑی دیر ادھر بیٹھیں گے اور پھر واپس گھر آ جائیں گے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے۔ تو اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے، پسند آئے تو لائک لازمی کیا کریں، شیئر بھی کیا کریں فرینڈ اور فیملی کے ساتھ، اور اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کیجیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ